अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दो अहम केसेस की समाअत हुई है। एक तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिल गया है। क्या रिलीफ मिला, उनके वकला के दलाइल क्या थे और हाई कोर्ट किस बात पे मुतमईन हुई, ये आपको बताएंगे। इसके अलावा साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम ने एक नया बयान हल्फी हाई कोर्ट में जमा कराया है। उसके बाद आज पहली समाअत थी। इस समाअत में क्या हुआ, क्या राना शमीम को माफ़ी मिल गई, इस हवाले से भी आपको अपडेट करते हैं। नाजरीन, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको तमाम अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। तो इमरान खान केस से शुरू करते हैं। इमरान खान की जो तकरीर थी जिसमें उन्होंने एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी, आईजी और डीआईजी पुलिस से मुताल्लिक बयान दिया था, जो उन्होंने धमकी अमेज़ लहजा इस्तेमाल किया था, जिस पर उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया गया था और उस मुकदमे में दहशतगर्दी की दफ़ात दायर शामिल कर दी गई थी। उस मुकदमे को ख़ारिज करने के लिए हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी। आज उस दरख्वास्त पर समाअत हुई है और जो दिलचस्प सूरत हाल ये थी कि हाई कोर्ट ने गुज़श्ता समाअत पर जेआईटी को हुक्म दिया था कि आज वो अपनी रिपोर्ट अदालत में जमा करें और वो फ़ैसला करें कि इमरान खान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की दफ़ात बरकरार रहेगी या नहीं। तो ये उम्मीद की जा रही थी कि प्रोसिक्यूशन आकर अदालत को बताएगी कि दहशतगर्दी की दफ़ा ख़त्म कर दी गई है। लेकिन हैरान कुन तौर पर प्रोसिक्यूटर जब रोस्ट्रम पर आए तो उन्होंने कहा कि इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा बनता है और प्रोसिक्यूशन इसका आज दिफा करेगी। चीफ जस्टिस अतर मिनाला ने हुक्म दिया, 2 रुकनी बेंच है जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि फिर दलाइल का आगाज़ करें। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने पहले दलाइल दिए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का हवाला दिया और कहा कि ये केस जो है ये नहीं बनता। उन्होंने तमाम मुकदमा खारिज करने की इस्तदा की। ये कहा कि दहशतगर्दी की दफ़ा पहले लगाई गई और उसके बाद ज़िमनी में मज़ीद दफ़ात लगाई गई। तो पार्शल जो क्वैशमेंट होती है, मुकदमा आधा खारिज करना, उसका कॉन्सेप्ट नहीं है। इसलिए ये अदालत तमाम दफ़ात के तहत जो मुकदमा है उसको खारिज करे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों का हवाला दिया। ये कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट की हालिया जजमेंट थी दहशतगर्दी का कानून जिसमें उसकी तशरीह कर दी गई, उसके बाद इस कानून का उस तरह से गलत इस्तेमाल नहीं हुआ। लेकिन अब हुकूमत ने इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करके उस कानून का गलत इस्तेमाल किया। इसलिए ये अदालत दहशतगर्दी का मुकदमा खारिज करे। जो प्रोसिक्यूटर हैं रिजवान अब्बासी, उन्होंने भी दलाइल दिए, लेकिन उनके दलाइल से पहले ही अदालत ने एक सवाल पुट कर दिया कि अगर खातून जज से मुताल्लिक इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं तो उस पर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस कर दिया है। लेकिन अगर पुलिस एहलकारों या पुलिस अफसरान से मुताल्लिक ऐसी कोई गुफ्तगू की जाती है तो उसके लिए उन अफसरान के पास क्या फोरम मौजूद है। जो इमरान खान के वकील हैं उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत मुकदमा तो कतई तौर पर दर्ज नहीं किया जा सकता। चीफ जस्टिस ने एक सवाल रख दिया कि 2014 में जो हुआ था, एक एसएसपी पर सियासी जमात के कारकुनों ने तशद्दुद किया था, तो उस पर मुकदमा बनता था या तब भी ये मुकदमा नहीं बनता था। तो उन्होंने कहा जब तशद्दुद किया गया उसमें मेंसरिया और एक्ट्रेसरिया दोनों आ जाते हैं। जो अमल हुआ है उसमें नीयत क्या है और अमल क्या हुआ है, ये तमाम चीज़ें जब शामिल हो जाएं तो फिर उसके बाद केस बनता है। लेकिन इमरान खान के केस में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। इमरान खान के बयान के बाद ये मुकदमा है कि इमरान खान के बयान से खातून जज और आईजी और डीआईजी उससे दहशत ज़दा हो गए। तो ये सबके सामने है कि कितनी एक दहशत उससे फैली, कितने वो दहशत ज़दा हुए या आवाम में कितना खौफ व हरास पैदा हुआ। उस एक्ट के बाद ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। प्रोसिक्यूटर से अदालत ने पूछा कि आप बता दें कि आईजी और डीआईजी के पास कौन सा ऐसा फोरम मौजूद था, जिस पर उन्होंने कहा कि उनके पास वाहिद फोरम जो है वो एफआईआर दर्ज कराना था। चीफ जस्टिस ने कहा कि सियासी रहनुमा इमरान खान के अलावा दीगर रहनुमा भी ऐसे रोज़ाना बयानात देते हैं, तो क्या आप एक फ्लड गेट खोलना चाहते हैं कि इस तरह के बयानात पे दहशतगर्दी के मुकदमे दर्ज कर दिए जाएं। रिजवान अब्बासी ने कहा कि इमरान खान का जो बयान है वो इनफैक्ट एक थ्रेटनिंग बयान है, उससे खौफ व हरास पैदा हुआ है
اور اس بیان کے ذریعے اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر ایک زیر التوا، یہ سوال عدالت کا برقرار رہا کہ زیر التوا مقدمے میں اگر کوئی اثر انداز ہونے کی کوشش کرتا ہے تو اس پر تو یہ عدالت نوٹس لیتی ہے، لیکن اگر جو پولیس آفیشل سے متعلقہ معاملہ ہے اس پر کیا ہوگا؟ رضوان عباسی نے مزید یہ کہا کہ یہ چیز میٹر کرتی ہے کہ اس طرح کے الفاظ کہہ کون رہا ہے۔ یہاں بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم جو اس ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہے، وہ شخص یہ کہہ رہا ہے کہ تمہارے اوپر ایکشن لیں گے۔ اس ایکشن کا اس کا ایفیکٹ یہ ہوگا کہ اس کے کارکنان بہت سے فالورز ہیں اور ان کی جو جماعت ہے اس کا سوشل میڈیا ونگ بڑا سٹرونگ ہے، تو کوئی بھی ایکٹ ہو سکتا تھا۔ عمران خان کو اس طرح کا بیان نہیں دینا چاہیے تھا، انہوں نے کہا، بلکہ انہوں نے اپنی دلیل کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے کہا عمران خان سابق وزیر اعظم ہیں اور وہ مستقبل میں بھی ملک کے وزیر اعظم ہو سکتے ہیں۔ اس بات کے ذریعے انہوں نے اپنی دلیل کو مزید واضح کیا کہ ان کی جانب سے ایسے الفاظ کہنے سے تھریٹ لیول جو ہے وہ مزید بڑھ جاتا ہے۔ لیکن چیف جسٹس کا ایک سوال جو بار بار رہا کہ عمران خان نے جو الفاظ کہے، کیا اس کے علاوہ پروسیکیوشن کو کوئی مزید چیز بھی ایویڈنس ہو، کوئی اور چیز ہو جو ریکارڈ پر آئی ہو، جس کے تحت آپ نے دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا۔ پروسیکیوشن کا یہ موقف رہا واضح، بار بار وہ یہ کہتے رہے کہ عمران خان کی جو تقریر تھی وہی تھریٹننگ تھی، تو اس کو بائی ڈیزائن یہ تقریر کی گئی ہے۔ اس سے پہلے شہباز گل کیس ہوا تو اس لیے یہ بائی ڈیزائن ہے، اس پہ یہ دفعات تمام اٹریکٹ کرتی ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جب آپ یہ مان رہے ہیں کہ عمران خان نے جو بات کی وہ ان کی گفتگو ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس ایویڈنس موجود نہیں ہے، تو کس طرح آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بائی ڈیزائن یہ ایکٹ کیا گیا ہے؟ عدالت کی اس تمام سماعت کے بعد کچھ دیر کا وقفہ ہوا، اس کے بعد چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ آیا، انہوں نے فیصلہ سنایا کہ عمران خان کے خلاف مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات برقرار نہیں رہ سکتی، جبکہ دیگر جو دفعات ہیں ان کے تحت مقدمہ انسداد دہشت گردی عدالت سے سیشن کورٹ کو منتقل ہوگا اور وہیں یہ کیس آگے چلے گا، اور اس عدالت کی جو آبزرویشنز ہیں وہ اس کیس کو کسی طور پریجوڈس نہیں کریں گی۔ آج کی عمران خان کیس کی یہ سماعت تھی۔ رانا شمیم کیس میں انہوں نے ایک نیا بیان حلفی جمع کرایا ہے، جس میں انہوں نے اپنا جو پہلا لندن میں جمع کرایا گیا بیان حلفی ہے، جس میں انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ثاقب نثار جو کہ سابق چیف جسٹس پاکستان سے، انہوں نے گلگت میں جا کر رانا شمیم کے پاس لان میں بیٹھ کر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک معزز جج جن کا نام بھی لکھا گیا، ان سے ٹیلی فونک گفتگو میں انہوں نے یہ کہا کہ آپ نواز شریف اور اس کی بیٹی کو الیکشن تک آپ اس کو رہائی نہیں دیں گے۔ یہ الزام تھا جس کے تحت انہوں نے ایک بیان حلفی جمع کرایا، آن اوتھ ایک بات انہوں نے کہی، جس کے بعد پہلے انہوں نے اس کا آدھا متن جو ہے ایک جج جو ہائی کورٹ کے فاضل جج ہیں ان کا نام واپس لیا، ثاقب نثار کی حد تک وہ انہوں نے اس پر سٹینڈ لیا، لیکن ہائی کورٹ نے جب وہ معافی نامہ منظور نہیں کیا تو اس کے بعد اب جو چیف جج گلگت بلتستان تھے رانا شمیم، انہوں نے اب اپنا تمام بیان حلفی جو ہے وہ وڈرا کر لیا ہے۔ اب ان کا یہ دعویٰ باقی نہیں رہا کہ ثاقب نثار بطور چیف جسٹس پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ کی کارروائی، عدالتی کارروائی پر اثر انداز ہوئے اور انہوں نے نواز شریف اور مریم نواز کو ضمانت نہ دینے کی کوئی بات کی۔ اب یہ موقف ایگزسٹ نہیں کرتا، رانا شمیم اس سے پیچھے ہٹ چکے ہیں۔ ہائی کورٹ نے آج کی جو سماعت کی، چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ رانا شمیم نے جو بیان حلفی واپس لیا ہے اس کے بڑے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں، کیونکہ رانا شمیم نے یہ ان پر کیس چل سکتا ہے کہ انہوں نے پرجری کی، یعنی کہ رانا شمیم نے جعل سازی کی، لیکن یہ عدالت کانٹیمپٹ پروسیڈنگ میں اس طرف نہیں جائے گی۔ جو کانٹیمپٹ پروسیڈنگ ہوتی ہے اس میں عدالتیں فراخ دلی کا مظاہرہ کرتی ہیں، اس لیے یہ عدالت چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی حد تک جو ایک ایلیگیشن تھا جس سے پبلک کا انٹرسٹ انصاف کی فراہمی پر سے اٹھایا جا سکتا تھا، عدالتوں سے عوام کا اعتماد اٹھایا جا سکتا تھا، اس حد تک جب معاملہ حل ہو گیا تو یہ عدالت اس میں مزید نہیں جائے گی اور رانا شمیم کے خلاف جو کیس ہے وہ یہیں پہ
ختم بھی کر دیا جائے گا، لیکن اس سے پہلے یہ عدالت اٹارنی جنرل کو ایک نوٹس جاری کر کے ان کو طلب کرے گی، ان کا موقف سنا جائے گا اور اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ رانا شمیم نے ذاتی طور پر کسی دباؤ کے بغیر اپنا نیا بیان حلفی جمع کرایا ہے۔ اس عدالت کی جانب سے انہیں کسی قسم کا فورس نہیں کیا گیا تھا، اور یہ بات بھی کہ اٹارنی جنرل یہ بھی بتائیں کہ پرنٹ میڈیا کی کوئی رسپانسبلٹی ہوتی ہے، چونکہ اخبار میں رانا شمیم کا بیان حلفی شائع ہوا، مکمل طور پر شائع کر دیا گیا، لیڈ لگائی گئی، تو اس حوالے سے اخبارات کی کیا ذمہ داری ہے، وہ بھی اٹارنی جنرل آئندہ سماعت پر عدالت کو اسسٹ کریں گے۔ آج کی سماعت سے ناظرین اتنا ہی، چیف جسٹس کی عدالت سے ان دونوں کیسز کی سماعت کے بعد آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔